बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसान नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट में आपका मेज़बान नजम अली ख़ान। और जो मनाज़िर आपने देखे ये आज आप सारा दिन पाकिस्तान टेलीविज़न की स्क्रीन पर देखते रहे होंगे। और जिस तरह पाकिस्तान टेलीविज़न ने आज अपने मुसीबत के शिकार अवाम के अपने लोगों के साथ इज़हार यकजहती किया, जिस तरह उनके मसाइल को और उसके साथ साथ हुकूमत की इस हवाले से की जाने वाली कोशिशों को आपके सामने लाए, पूरी की पूरी टीम, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान टेलीविज़न की न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स की टीम वो एक मुबारकबाद की मुस्तहिक है। यकीनी तौर पर ये एक मुश्किल सूरत हाल है। इस मुश्किल सूरत हाल में जहाँ हम लाहौर, कसूर, सियालकोट, नारोवाल, फैसलाबाद, उकाड़ा, सरगोदा, भावलनगर, भावलपुर, इसी तरह पाकपतन, विहाड़ी, इन तमाम जो जगहों के लोग हैं, जो हमारे शहरी हैं, उनकी मुश्किलात का अंदाज़ा मैं यहाँ पर स्टूडियोज़ में बैठकर उस तरह नहीं कर सकता, या आप अपने घरों में टीवी स्क्रीन के सामने बैठकर उनकी मुसीबत, उनकी तकलीफ़ का अंदाज़ा नहीं कर सकते। जिन 2 लाख से ज़ायद लोगों को इस वक्त जो पंजाब में ग्रैंड रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन चल रहा है, उसके तहत लोगों को महफूज मुकामात पर पहुंचाया गया। इस मौके पर जो ये सारा ऑपरेशन जारी था, इसमें ना सिर्फ कैंप कायम किए गए हैं, और मेरे पास जो इदाद शुमार मौजूद हैं उसके मुताबिक 769 देहात में 6,01,000 से ज़ायद लोग जो हैं वो मुतासर हुए, और 263 रिलीफ कैंप कायम किए गए, 161 मेडिकल कैंप कायम किए गए और वहाँ पर लोगों को पहुंचाया गया। और ये एक अहम बात, ख़ास बात कि इस मर्तबा जहाँ अवाम की नुमाइंदा हुकूमत आपके साथ मौजूद है, हमें नज़र आता है कि आपको इदारे भी तमाम फ्रंट फुट पर खेलते हुए नज़र आ रहे हैं। ख़ासतौर पे मैं पाक फ़ौज की बात करूँगा, और पाक फ़ौज लाहौर, कसूर, सियालकोट, नारोवाल, फैसलाबाद, उकाड़ा और सरगोदा में आपको इस वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ करती हुई नज़र आ रही है। मैं इस पर डिटेल में बात में जाऊँगा। बुनियादी तौर पे मैं आपके सामने एक नुक्ता रखना चाह रहा हूँ, और नुक्ता यह है कि ये एक मुश्किल वक्त है, ये एक तकलीफ़ का वक्त है। यकीनी तौर पर जिन लोगों के घरों तक पानी पहुँच गया, जिन लोगों को घरों से बाहर निकलना पड़ा, जिन लोगों की दुकानों में, जिनके दफातर में, जिनके कारोबार के मराकज़ में पानी पहुंचा, वो अपनी जगह पर एक तकलीफ़ का शिकार हैं, मुश्किल का शिकार हैं, एक अज़ियत का शिकार हैं। इसके साथ ही जिनकी फसलें मुतासिर हो रही हैं, यकीनी तौर पर वो भी इस वक्त सदमे की हालत में हैं। क्या कह सकते हैं, ये उनका जो दुख है, उनका जो नुकसान है, उसको हम यहाँ पर बैठकर या आप घर में बैठकर एक महफूज कमरे में बैठ के, अल्लाह ताला आप सबको सलामती के साथ रखे, हिफाजत के साथ रखे, अपने घरों में शादो आबाद रखे। हम शायद सब उस तरह महसूस ना कर सकें, लेकिन एक जो एहसास है वो आपके साथ होना चाहिए कि आपकी हुकूमत, आपकी फ़ौज और आपके इदारे आपके साथ मौजूद हैं, और आपको मदद करने के लिए, आपको सही जगह पर, महफूज जगह पर पहुंचाने के लिए, आपका हाथ थाम कर आपको मुश्किल जगह से बाहर निकालने के लिए मौजूद हैं। इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो हैं वो हर 1 घंटे के बाद उनको रिपोर्ट पेश की जा रही है, वो इजलास कर रहे हैं, वो ब्रीफिंग ले रहे हैं। इस वक्त आपको अपने तमाम वफाकी और सूबाई वुज़रा जो है मैदान में नज़र आ रहे हैं। आपको इस वक्त अपनी पाक फ़ौज जो है अपने अवाम के साथ खड़ी हुई नज़र आ रही है। आपको रेस्क्यू 1122, आपको सिविल डिफेंस, आपको इवन पुलिस और दीगर तमाम इदारे, मैं NDMA की बात करूँगा, मैं PDMA की बात करूँगा, ये तमाम इदारे आपको अपने साथ नज़र आ रहे हैं, खड़े हुए आपके साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं कुछ रिपोर्ट्स आपके सामने रखूँगा जो मैं बात कर रहा हूँ। हम आपके साथ खड़े हुए हैं, हुकूमत आपके साथ खड़ी हुई है। जहाँ पर भी मुश्किल है, किसी की आंख का एक आंसू गिरेगा तो उस आंसू को पहुँचने के लिए, कहीं पर किसी को एक ज़ख्म लगेगा तो उस पर मरहम रखने के लिए बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे हाथ मौजूद हैं। सबसे पहले बात करेंगे मोहम्मद सुफियान ने जो रिपोर्ट तैयार की कि ये सूरत हाल है क्या। न्यूज़ नाइट में सबसे पहली रिपोर्ट आपके सामने रखी जाएगी कि इस वक्त जो सूरत हाल है, जो आपके सामने बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे गलत इतलात भी पहुंचा रहे हैं, वो खौफ व हरास भी फैला रहे हैं, लेकिन जो एग्जैक्ट सिचुएशन है किसी कमी बेशी के बगैर, वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। उसके लिए मोहम्मद सुफियान की पाकिस्तान टेलीविज़न की तरफ से ये खुसूसी रिपोर्ट, इसे देखिएगा।
صوبہ پنجاب کے 3 بڑے دریاؤں چناب، راوی اور ستلج میں غیر معمولی سیلابی صورتحال برقرار ہے۔ بھارت کی جانب سے دریائے راوی میں 2 لاکھ کیوسک سے زائد پانی چھوڑا گیا ہے۔ دریائے راوی میں جسٹر کے مقام پر پانی کا بہاؤ 1,95,000 کیوسک ہے، جبکہ شادرہ کے مقام پر پانی کا بہاؤ 84,000 کیوسک ہے۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق شادرہ سے آج رات 1,90,000 کیوسک سے زائد پانی کا بڑا ریلا گزرنے کا امکان ہے۔ دریائے راوی میں سیلابی ریلے کے باعث نشیبی علاقوں پر سیلاب کا خطرہ ہے۔ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ کے مقام پر انتہائی خطرناک اونچے درجے کی سیلابی صورتحال ہے اور پانی کا بہاؤ 2,61,000 کیوسک تک پہنچ گیا ہے، جبکہ ہیڈ سلیمان کی کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے اور پانی کا بہاؤ 1,08,000 کیوسک ہے۔ دریائے چناب میں قادرآباد کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے اور پانی کا بہاؤ 10,77,000 کیوسک ہے۔ ایمرجنسی صورتحال کے پیش نظر آبپاشی سٹرکچر کو بچانے کے لیے قادرآباد کے رائٹ مارجنل بند میں بریچنگ کی گئی ہے، جس سے منڈی بہاؤدین کے علاقے زیر آب ہیں۔ دریائے چناب میں مرالا اور خانکی کے مقامات پر بھی انتہائی اونچے درجے کی سیلابی صورتحال ہے۔ خانکی پر پانی کا بہاؤ 10,43,000 کیوسک، جبکہ مرالا کے مقام پر پانی کی آمد 3,97,000 اور اخراج 3,90,000 کیوسک ہے۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر صوبے کے 8 اضلاع میں فوج طلب کر لی گئی ہے اور پاک فوج کے جوان ضلع انتظامیہ اور ریسکیو 1122 کے ہمراہ سیلاب میں پھنسے افراد کا محفوظ مقامات پر انخلاء یقینی بنا رہے ہیں۔ دریائے چناب کے کنارے 333 موضع جات اور 1.5 لاکھ آبادی، سیالکوٹ میں 133 موضع جات، جبکہ راوی کنارے 100 سے زائد موضع جات اور 70,000 آبادی متاثر ہوئی ہے۔ نارووال کے علاقے سکروڑ سے پاکستان رینجرز نے سیلاب میں پھنسے 60 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا ہے، جبکہ سیلابی ریلے میں پھنسے افراد کے انخلاء کا عمل جاری ہے۔ دریائے چناب، ستلج اور راوی میں سیلابی صورتحال کے پیش نظر پی ڈی ایم اے پنجاب کی امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ سیالکوٹ، گجرات، منڈی بہاؤدین، حافظ آباد، چنیوٹ، نارووال، شیخوپورہ، ننکانہ صاحب، اوکاڑا، ساہیوال، فیصل آباد اور ٹوبہ ٹیک سنگھ کو حفاظتی سامان فراہم کر دیا گیا ہے۔ پی ڈی ایم اے نے تمام متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں اور ریسکیو ٹیموں کو حساس مقامات پر تعینات کر دیا ہے۔ صوبے میں اب تک 1.5 لاکھ لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ پنجاب کے مختلف دریاؤں کا سیلابی پانی متعدد دیہات اور زرعی زمینوں میں داخل ہونے سے بڑی آبادی اور فصلیں متاثر ہوئی ہیں۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ جی، محمد سفیان کی ناظرین آپ نے رپورٹ دیکھی اور اس رپورٹ میں انہوں نے تفصیل کے ساتھ آپ کو بتایا کہ کیا صورتحال ہے۔ یقینی طور پہ یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے اور اس وقت ہمیں جو ٹارگٹ نظر آ رہا ہے سیلاب کا وہ پنجاب نظر آ رہا ہے۔ پنجاب کے مختلف جو اضلاع ہیں، خاص طور پہ سیالکوٹ کی صورتحال جو آپ نے دیکھی، جو آج ہوئی، نارووال میں جس طرح پانی آپ کو نظر آیا، اور ابھی کچھ ہی دیر میں جب ہم یہ پروگرام اس وقت لائیو کر رہے ہیں تو تھوڑی ہی دیر کے بعد لاہور سے، راوی سے 2 لاکھ کیوسک کا جو ریلا گزرنے کی بات کی جا رہی ہے، 1,90,000 کیوسک سے 2 لاکھ کیوسک کا، تو وہ بھی بہت زیادہ اہم ہے۔ میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ اس تمام صورتحال میں آپ اکیلے نہیں ہیں، بلکہ آپ کی حکومت آپ کے ساتھ موجود ہے۔ اس پوری صورتحال میں پنجاب حکومت کا کردار بہت زیادہ اہم ہو جاتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جو کہ جاپان کے دورے سے واپس لوٹی ہیں، وہ وہاں سے بھی اس بارے میں باقاعدہ، چونکہ ان کو وہاں پر رپورٹس دی جا رہی تھیں، ہدایات جاری کر رہی تھیں، لیکن وطن واپسی کے بعد انہوں نے ایک 4 گھنٹے طویل جو اجلاس کیا اور وہاں پر جو ہدایات جاری کی، اس کے علاوہ جو وہ خود جب شاہدرہ کے مقام پر گئیں اور انہوں نے خود ساری صورتحال کا جائزہ لیا، اور جو پنجاب کی سطح پہ گرینڈ ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن چل رہا ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، وہ وردہ سلیم کی رپورٹ ہے ہمارے پاس، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ پنجاب حکومت، پنجاب کی وزیر اعلیٰ، پنجاب کے تمام اضلاع میں جن کے میں نے نام لیے، ضلعی انتظامیہ اور تمام ادارے آپ کے ساتھ کس طرح موجود ہیں، کس طرح کھڑے ہیں، یہ وردہ سلیم کی رپورٹ دیکھیے گا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت 4 گھنٹے طویل خصوصی اجلاس کے دوران سیلابی صورتحال اور متاثرہ اضلاع میں جاری ریسکیو اور ریلیف آپریشن کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کو دریاؤں میں طغیانی، سیلاب کے نقصانات کو کم سے کم رکھنے اور متاثرین کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات حکومت کی ترجیح ہیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ متاثرہ اضلاع میں سیلابی صورتحال کی مانیٹرنگ کو مسلسل جاری رکھا جائے تاکہ امدادی سرگرمیوں کو مزید مؤثر بنایا جا سکے۔ متعلقہ حکام نے بریفنگ کے دوران وزیر اعلیٰ کو بتایا کہ متاثرہ اضلاع میں ریلیف اور ریسکیو کے لیے کشتیاں
बोरियां, लाइफ जैकेटें, डूबने से बचाव के लिए लाइव रिंग्स और दूसरा जदीद सामान पहुंचाया जा चुका है। जबकि पीडीएम में जिला इंतजामिया, रेस्क्यू 1122, सिविल डिफेंस और पुलिस एहलकार भी इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज ने हिदायत की कि सैलाब की सूरत हाल के पेश नजर तमाम सरकारी अस्पतालों में हंगामी इंतजामात यकीनी बनाए जाएं। मुतल्लिका हुकाम ने वज़ीर आला को बताया कि सैलाब मुतासरीन के इलाज मुआलजे के लिए मेडिकल रिलीफ कैंपों में बेहतरीन तिब्बी सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया गया है। सैलाब की सूरत हाल के जायजा इजलास के बाद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज खुद शादरा रावी पुल पहुँच गयी। उन्होंने रावी पुल से दराए रावी में सैलाबी सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने रावी पुल से हाथ हिलाकर रेस्क्यू एहलकारों को शाबाश दी। वरदा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। जी नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब ही नहीं बल्कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो भी बाकायदा इजलास कर रहे हैं। हर थोड़ी देर के बाद, 1 घंटे के बाद उनको रिपोर्ट भी पेश की जा रही है। और उनकी हिदायत पर इससे पहले आपने खैबर पख्तूनख्वा में देखा कि वफाकी वज़ीर अमीर मुकाम जो है आपको हर जगह पर नज़र आए, हर उस जगह पर जहाँ पर ज़रूरत महसूस की जा सकती थी कि वहाँ पर हुकूमत का कोई नुमाइंदा मौजूद हो, चाहे वो कोई इंतज़ामी मसला हो, वो कहीं पर रिलीफ का मसला हो, या किसी के जाकर तसल्ली देनी हो, हमदर्दी का इजहार करना हो, साथ खड़े होना हो, तो आपको अमीर मुकाम नज़र आए। इसी तरह अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में तमाम वज़रा को कह दिया गया कि वो एक्टिव हो जाएं, मुतहरिक हो जाएं, और जिन जिन इलाकों में, ख़ासतौर पे मैं सियालकोट की बात करने जा रहा हूँ, तो लाहौर की बात करने जा रहा हूँ, तो ख्वाजा आसिफ को देख लीजिए, एहसन इकबाल को देख लीजिए, आप अब्दुल अलीम खान को देख लीजिए, आप सूबाई वज़रा को देख लीजिए, बिलाल यासीन को देख लीजिए, मुस्लिम लीग नून के ओहदेदारों को, जैसे कि मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर हैं सैफुल मलूक खोखर, उनको आप देख लीजिए। इस तरह बाकी बहुत सारे वज़रा हैं, वो सब के साथ आपके साथ, अपने अवाम के साथ, अपने लोगों के साथ मौजूद हैं। और ख़ास तौर पे करतारपुर का मैं जिक्र करूंगा, जहां पर भारत ने जो आबी दहशतगर्दी करता चला जा रहा है, आबी जहारियत करता चला जा रहा है, उसने गुरुद्वारा करतारपुर जो है, जो बड़ा ही मुकद्दस मुकाम है हमारे सिख भाइयों के लिए, उसको भी डुबो दिया है। इस पर एक खसूसी रिपोर्ट है, हमारे वज़रा जो हैं आपके साथ मौजूद हैं, आपके वज़रा आपके साथ मौजूद हैं, आपके नुमाइंदे आपके साथ मौजूद हैं। वकास भट्टी रिपोर्ट कर रहे हैं, इसे देखिएगा। मुतद्दिद वफाकी और सूबाई वज़रा ने रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन का जायजा लेने के लिए पंजाब के सैलाब से मुतासरा जिला का दौरा किया। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ सियालकोट में नाला 1 से मुल्हका इलाकों में गए और पानी के बहाव और मुमकिन खतरात का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सारे वसाइल बरूए कार लाए जा रहे हैं और सैलाब मुतासरीन के नुकसानात का इजाला किया जाएगा। वफाकी वज़ीर बराए मनसूबा बंदी और तरक्की प्रोफेसर एहसन इकबाल ने करतारपुर का हंगामी दौरा किया और रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी की। उन्होंने भारत की आबी जारियत की शदीद मजम्मत करते हुए कहा कि भारतीय तर्ज अमल अफसोसनाक और आलमी कवानीन के मुनाफी है। उन्होंने कहा कि सैलाब से फंसे अफराद का तहफ़्फ़ुज़ और मुतासरा इलाकों की बहाली हुकूमत की अवलीन तरजीह है। नाला डेक में जहाँ 35,000 क्यूसेक पानी आता था, वहाँ 1 लाख क्यूसेक से ज़्यादा पानी आया है, जिससे कि तहसील शकरगढ़, तहसील ज़फ़रवाल और नारोवाल में हज़ारों एकड़ अराज़ी ज़ेर आब आ गई है। और ये इंतज़ामिया इस वक्त मुकम्मल तौर पे रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशंस में जुटी हुई है। वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान में शाहदरा के मुकाम पर दरियाए रावी में सैलाबी सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मुतल्लिका इदारे सरगर्म हैं। उन्होंने आवाम से अपील की है कि वो एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। रावी भी इस वक्त हाई फ्लड में है। ये जो शादरे का इलाका है, ये सबसे पहला है जो कि हिट होता है अगर किसी वक्त भी रावी में सैलाब आता है, लाहौर की तरफ आता है। आज रात जो है वो काफ़ी क्रिटिकल है और इसके लिए इंशाल्लाह हम इसको मॉनिटर कर रहे हैं। हर जो है घंटे की बुनियाद के ऊपर इसकी रिपोर्ट जो है वो प्राइम मिनिस्टर के पास भी जा रही है। सूबाई वजीर बराए हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट बिलाल यासीन ने भी दरियाए रावी का दौरा किया। उन्होंने कहा कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज रिलीफ और रेस्क्यू ऑपरेशन की खुद निगरानी कर रही हैं। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सदर और रुकन कौमी असम्बली सैफुल मलूक खोखर ने लाहौर में बंद रोड, ठोकर और मुरीद वाला समेत सैलाबी पानी से मुतासरा इलाकों का दौरा किया। उन्होंने कहा कि दई और शहरी आबादी को महफूज मकामात की तरफ मुंतकिल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुतासरा अफराद के नुकसानात के अजाले के लिए इक़दामात का आगाज कर दिया गया है। वकास भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर।
جی ناظرین، یہ صورتحال آپ نے دیکھی کہ تمام وزراء جو ہیں وہ اپنی جگہ پر اپنے اپنے علاقوں میں، اپنے اپنے شہروں میں بالکل متحرک ہیں، انتظامیہ کو دیکھ رہے ہیں، امدادی کارروائیوں کو دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، جب ہم اس قسم کی صورتحال کو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں تو اس میں سب سے اہم کیا ہے؟ اس میں سب سے اہم یہ ہے کہ آپ تک اطلاعات جو ہیں بالکل درست پہنچیں اور بر وقت پہنچیں، اور اس کے نتیجے میں جو امدادی کارروائیاں ہو رہی ہیں وہ ان اطلاعات کے ساتھ مربوط ہوں، ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں، اور غلط اطلاعات جو ہیں ان کی حوصلہ شکنی کی جائے، جھوٹ جو بولا جا رہا ہے، جو خوف و ہراس پھیلایا جا رہا ہے، جن علاقوں میں کوئی مشکل اور مصیبت نہیں ہے ان کی جو ہے اس حوالے سے جہاں سے بھی خبر ہے اس کی تردید ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو درست خبر ہے اور جہاں پر کوئی مشکل اور مصیبت ہے اس کی نشاندہی ہونی چاہیے۔ تو اس وقت بنیاد جو ہے وہ انفارمیشن ہے، اور انفارمیشن کے اس درست انفارمیشن کے اس نظام کو چلانے کے لیے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی قیادت میں، ان کی سربراہی میں اس وقت وزارت اطلاعات و نشریات اور اس کے ساتھ ساتھ تمام ملکہ ادارے، آپ کو پاکستان ٹیلی ویژن بھی نظر آ رہا ہوگا، آپ کو ریڈیو پاکستان بھی اپنی جگہ پر نظر آ رہا ہوگا، آپ کو ایون جتنے پرائیویٹ چینلز ہیں ان تک درست اطلاعات کی فراہمی جو ہے اس کا بھی ایک میکنزم نظر آ رہا ہوگا، بریفنگز بھی ہو رہی ہیں، لوگوں کو بتایا بھی جا رہا ہے۔ تو عطا تارڑ ان کی قیادت میں جو کام ہو رہا ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت ہم پینک نہ ہوں، اور جو امدادی کام ہیں وہ درست انفارمیشن کے ساتھ درست جگہ پر ہو رہے ہیں، اور اسی کا نتیجہ ہے کہ اس وقت تک الحمدللہ ہمارے پاس کوئی بڑے جانی نقصان کی یا ایسی اطلاعات موجود نہیں ہیں، کیونکہ درست اطلاعات دی گئیں، لوگوں کو محفوظ مقامات پہ پہنچایا گیا، اور یہ ایک زبردست ٹیم ورک کے ساتھ اور کوارڈینیشن کے ساتھ ہی ہو سکتا تھا۔ اب دیکھیے، میں آپ کو لے کے جا رہا ہوں وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی طرف، وہ آپ کو کس طرح جو درست اطلاعات دے رہے ہیں، کس طرح بریف کر رہے ہیں، ان کو سنیے گا، اور اس کے بعد ہم چلیں گے، ہم بات کریں گے باقی سچویشن کی، لیکن اس وقت پہلے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ۔ رات بھر سے جو پنجاب کے 3 دریاؤں کے اندر ایک سیلابی صورتحال ہے، تو اس حوالے سے پوری رات بھی این ڈی ایم اے نے پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو مکمل طور پہ آگاہ بھی رکھا، اور ایک مکمل کوارڈینیشن بھی رہی، اور ایک جو سیلابی صورتحال ہے جو پیچھے سے ریلا آیا، اسپیشلی جو ستلج کے اوپر گنڈا سنگھ والا کے مقام پہ، چناب کے اوپر مرالہ کے مقام پہ، مرالہ سے اب وہ ہیڈ خانقی کی طرف جو ہے وہ فلوز کا بڑھ گیا ہے، اور خانقی کے مقام پہ وہ 10 لاکھ کراس کر گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی بروقت جو ہے وہ اطلاعات دی بھی جا رہی ہے، انفارمیشن شیئرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے پرائم منسٹر نے بھی آج ایک اجلاس کی صدارت کی آج صبح، اور انہوں نے تمام تر ہدایات جاری کی کہ نہ صرف پیشگی اطلاع کے معاملے کو مزید مؤثر بنایا جائے، بلکہ جو ریلیف ایکٹیویٹیز ہیں، جو اشیاء ریکوائرڈ ہیں صوبہ پنجاب کے اندر، وہ فراہم کی جائیں۔ اس میں ہماری کوارڈینیشن ان کے ساتھ مکمل ہے، اور ٹینٹس اور دیگر اشیاء جو ہیں وہ این ڈی ایم اے کی طرف سے وہاں پہ آن سائٹ جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ اسی طرح ستلج کے اوپر جو گنڈا سنگھ والا ہے وہاں پہ تمام تر کوارڈینیشن ہو چکی، اور آگے بڑھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کے اندر این ڈی ایم اے تمام جو پی ڈی ایم ایز کے ساتھ رابطے میں رہا، اور یہ رات والی جو صورتحال پیدا ہوئی اس حوالے سے بھی ایک مکمل کوارڈینیشن جو این ڈی ایم اے نے کی ہے۔ راوی ریور ہے جسر کے مقام پہ، اور آگے اب شہدارہ کی طرف، وہاں پہ صورتحال پہلے سے قدرے بہتر ہے، تمام تر حفاظتی اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور پروونشل گورنمنٹ اور این ڈی ایم اے مل کے اس صورتحال سے نمٹ رہی ہے، اور وزیر اعظم اس معاملے پر مکمل طور پہ آگاہی حاصل کیے ہوئے ہیں۔ آج کے اجلاس میں بھی انہوں نے ان تینوں دریاؤں کی سچویشنز اور اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں جو موسم کی صورتحال ہے اس کا بھی باقاعدہ طور پہ ایک اپڈیٹ لی، اور وزیر اعظم دورہ بھی کریں گے سیلاب زدہ علاقوں کا۔ جی ناظرین، وزیر اعظم خود بھی دورہ کریں گے، ابھی وزیر اطلاعات یہ بھی بتا رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے اس موقع پر ان لوگوں سے بھی مخاطب ہونا ہے جو ہر موقع پر پروپیگنڈا کرتے ہیں، جو ہر موقع پر لوگوں کو تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، غلط اطلاعات پہنچاتے ہیں۔ میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں جو پاک بھارت جنگ ہو تو بھارت کا بیانیہ بولتے ہیں، جو دہشت گردوں کے ساتھ لڑائی ہو تو وہاں پر وہ ان کی سائڈ لیتے ہیں، ان کا موقف بیان کرتے ہیں، اور آج بھی غلط فہمیاں پھیلا رہے ہیں۔ لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ جب ہماری حکومت اور ہماری فوج، اور خاص طور پہ اس وقت میں فوج کی بات کرنے جا رہا ہوں، پاکستان کی فوج، پاک بھارت جنگ ہو، دشمن ہمارے اوپر حملہ آور ہو رہا ہو، تو اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں اپنے گھروں میں محفوظ اور سلامت رکھنے کے لیے ہماری فوج،
ہمارے جوان جو ہیں وہ قربانیاں دیتے ہیں, اپنی جانوں کی قربانیاں دیتے ہیں. پھر صرف یہی پاک بھارت جنگ نہیں, آپ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں دیکھیے کہ کس طرح پاک فوج کے جوان اور افسر دونوں شہید ہوتے ہیں اور اپنا لہو پیش کرتے ہیں. ابھی ہم نے اپنے بیٹوں کی قربانیاں دیکھی, ہم نے ان کو شہید ہوتے ہوئے دیکھا. تو جب جنگ اور دہشت گردی جیسے مصائب کے بعد یہ ایک اور مصیبت ہے, یہ قدرتی آفت ہے, اس موقع پر بھی ہمارے ساتھ جو موجود ہیں وہ پاک فوج کے جوان ہیں. اس وقت 7 سے 8 اضلاع میں پاک فوج کے جوان پنجاب میں بھی موجود ہیں, اور عوام اور فوج ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح ہے, یہ یکجان ہیں, یہ ایک دوسرے کی گارنٹی ہیں, یہ ایک دوسرے کا آپ یہ سمجھیں ایک دوسرے کو مضبوط کرتے ہیں. اور ان کے درمیان اگر کوئی تفرقہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے تو میں ان کو لے جانا چاہ رہا ہوں اس وقت DGISPR ان کی طرف, لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف. انہوں نے جو گفتگو کی وہ بڑی اہم ہے, اس کو سنیے گا اور یہ دیکھیے گا, یہ جانیے گا کہ پاک فوج, اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے 2 جوان اس میں شہید بھی ہو چکے انہی امدادی سرگرمیوں میں لوگوں کو بچاتے ہوئے, وہ کیا کہہ رہے ہیں. آئیے ان کے جو الفاظ ہیں ان کو سنیں, ان کو سمجھیں. جو فوج ہے آپ کی پاکستان فوج اور اس کے تمام سولجرز, اس کے تمام افسران ہر وقت اس مشکل کی گھڑی میں, اور چاہے وہ یہ گھڑی آفات میں ہو, چاہے وہ حالت امن ہو یا حالت جنگ میں, they are all the time standing with the people of Pakistan, چاہے وہ پاکستان کے کسی بھی کونے میں ہو. And the people of Pakistan and its armed forces, they are one. وہ اکٹھے تھے, اکٹھے ہیں اور اکٹھے رہیں گے, اور ان کے درمیان کوئی بھی باطل قوت کسی قسم کی دراڑ نہیں ڈال سکتی. تو this is being done. اور جو سول آپ کی جو حکومت ہے, وزیر اعظم کی, صوبائی حکومتوں کی اور لوکل انتظامیہ کے ساتھ مکمل سنک میں, آرمڈ فورسز آف پاکستان آر ورکنگ ڈے اینڈ نائٹ ان دس گریٹ ٹیسٹنگ ٹائم. جو یہ فلڈ کا چل رہا ہے, یہ جو چل رہا ہے, چاہے وہ پنجاب میں ہو, خیبر پختونخوا میں, گلگت میں ہو, بلتستان میں ہو, اور پرویکٹیولی کام ہو رہا ہے. جیسے جیسے لوگ جہاں ابھی پانی نہیں بھی پہنچا ادھر بھی پرویکٹیولی جو ٹروپس ہیں اور یونٹس ہیں, دے ہیو بین ایکٹیویٹڈ اینڈ دے آر آن اسٹینڈ بائی. اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اس اعتماد کا جو کہ پاکستان کی جو غیور عوام اور محب وطن عوام ہے جو اپنی افواج پہ کرتی ہے. اور ناظرین آپ انتظار کر رہے ہوں گے کہ ایک مرتبہ پھر آپ کو اپڈیٹ کیا جائے کہ صورتحال ہے کیا اور کتنی بارش ہوئی اور مختلف جگہوں پہ کیا صورتحال ہے. لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر جو کہ چیئرمین NDMA ہیں, انہوں نے جو اعداد و شمار دیے, جو فگرز دیے, میں ان کی طرف آپ کو لے جانا چاہ رہا ہوں. آپ کے شمالی علاقے یا ایسٹرن یا مزید جو شمال کے علاقے ہیں جہاں پہ انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں بہت زیادہ بارشیں ہوئیں. گزشتہ رات ہم اس کو مانیٹر کرتے رہے. یہ جموں کے اطراف میں یہ تقریباً 300 mm سے زیادہ بارش ہوئی, اور اسی طرح سیالکوٹ کے شمالی علاقوں میں اور مشرقی علاقوں میں اس بارش کا انٹینسٹی تقریباً 600 mm سے زیادہ تجاوز کر گئی. اسی طرح جب ہم لاہور کے شمال میں یا لاہور کے فردر رائٹ پہ جب ایریاز کو دیکھتے ہیں تو جیسے آپ کے پیچھے سلائڈ میں نظر بھی آ رہا ہوگا کہ اس وقت جو دریاؤں میں فلو کی صورتحال ہے وہ میں آپ کو بریفلی بتا دیتا ہوں کہ ہمارا انڈس ریور یعنی دریائے سندھ میں اس وقت فلو معمول کے مطابق ہے, کالا باغ, چشمہ اور تونسا تک, اور یہ فلو اسی طرح منگلا میں دریائے جیلم کے اوپر بھی معمول کا فلو منگلا ڈیم سے بھی ساؤتھ اور ڈاؤن اسٹریم موجود ہے. اب ہم آتے ہیں دریائے چناب کی طرف, جس میں مرالہ میں گزشتہ رات یہ فلو تقریباً 7 لاکھ کیوسکس تک بھی پہنچا. آج ابھی اس وقت اس کی انٹینسٹی تقریباً 5.5 لاکھ کیوسکس کی ہے, لیکن یہ بتدریج کم ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے مزید شمال اور شمال مشرقی علاقوں میں اس وقت بارشوں کی انٹینسٹی کم ہے. گو کہ انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر میں بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں فلیش فلڈز کی وجہ سے, اور کلاؤڈ بسٹ کے ایونٹس ہوئے ہیں, وہاں پر آبادیاں زیر آب آئی ہیں, اور انفراسٹرکچر کا بھی بہت زیادہ نقصان ہوا ہے. اب یہ فلوز تمام چناب میں, راوی میں اور ستلج میں بتدریج پاکستان کی حدود میں داخل ہو چکے ہیں. مرالہ سے ڈاؤن ساؤتھ جب ہم آتے ہیں تو اس وقت خانکی میں ایکسیپشنلی ہائی فلو وچ از اباؤٹ 1 ملین کیوسکس یعنی 10 لاکھ کیوسکس کا ریلا ہے, جس کی وجہ سے آگے آنے والے دنوں میں قادر آباد کے اوپر دباؤ بڑھے گا.
جی ناظرین، یہ اس وقت کرنٹ سچویشن ہے، اور جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ بارشیں اور یہ سیلاب اور یہ بے گھر ہونا یقینی طور پہ آپ کے لیے بڑی مشکل کا باعث ہے، لیکن اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے کہ آپ کی حکومت، آپ کی فوج، آپ کے ادارے آپ کے ساتھ موجود ہیں۔ کرنٹ سچویشن ہے کیا، اس کا حل کیا ہے، آگے کیسے بڑھنا ہے، مزید بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ ماحولیاتی آلودگی سے پاک سرسبز و شاداب پاکستان کے لیے اب سواری بھی بدلے گی اور سفر بھی، کیونکہ الیکٹرک گاڑیوں سے ہونے جا رہا ہے ٹرانسپورٹ میں انقلاب کا آغاز۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر قیادت حکومت پاکستان کی جانب سے ملک بھر کے عوام کے لیے آسان، اقساط اور بلاسود قرضے پر الیکٹرک موٹر سائیکل، اسکوٹر، رکشہ کی فراہمی، خواتین کے لیے خصوصی کوٹا اور یونیورسٹی پوزیشن ہولڈر طلباء طالبات کے لیے الیکٹرک بائکس بطور انعام۔ اب سفر ہوگا باسہولت، با کفایت اور ہوگا ماحول کا تحفظ۔ آج ہی سستی اور گرین سواری بک کرائیں تاکہ آپ کا سفر بدلے، کیونکہ سفر بدلے گا تو پاکستان بدلے گا۔ تفصیلات، رجسٹریشن اور درخواست دینے کے لیے ہماری پورٹل www.pabe.gov.pk وزٹ کریں۔ درست، ہر وقت، بر وقت پنجاب بھر کے شہریوں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ پنجاب کے میدانی علاقے سیلابی خطرے کی زد میں ہیں۔ دریائے جہلم، چناب اور راوی میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ شہریوں سے التماس ہے کہ ٹیلی ویژن اور ریڈیو کے ذریعے تازہ ترین صورتحال سے آگاہ رہیں، دریاؤں اور ندی نالوں کے قریب جانے سے گریز کریں۔ نشیبی علاقوں اور حفاظتی بند کے اندر موجود شہری محفوظ مقامات پر منتقل ہو جائیں۔ صرف سرکاری ذرائع سے موصول اطلاعات پر اعتماد کریں اور افواہوں سے بچیں۔ ضلعی انتظامیہ اور ریسکیو ٹیموں کی ہدایات پر عمل کریں۔ یاد رکھیں، سیلابی ریلا طاقتور ہے، مگر بروقت احتیاط اور کاوشوں سے اس آفت کا مقابلہ ممکن ہے۔ محتاط رہیں، محفوظ رہیں۔ درست، ہر وقت، بر وقت قرآن امامہ ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، یا رحمت للعالمین، یا رحمت للعالمین۔ ناظرین، بات کی جا رہی ہے طوفانی بارشوں کے حوالے سے، اور ان بارشوں کے نتیجے میں یقینی طور پر بھارت میں بھی بڑی ٹھیک ٹھاک قسم کی بارشیں ہوئیں، اور اس کے بعد پاکستان میں بھی ہوئیں۔ اب جو سیلابی ریلے آ رہے ہیں، اس کے جو اثرات ہم تک ابھی جو ساری کی ساری آپ ویڈیوز دیکھ رہے تھے اور جس قسم کی آپ نے تمام خبریں دیکھیں، یقینی طور پر پریشان کر دینے والی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جب ہم مونسون کی بات کرتے ہیں، اس کے سپیل کی بات کرتے ہیں، تو آگے کتنے سپیل آنے ہیں، کیا ہونا ہے، اس پر بات کرنے کے لیے ماہر صاحبزاد خان جو کہ ڈی جی ہیں محکمہ موسمیات کے، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میں ان کی طرف جاؤں گا۔ صاحبزاد صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی نجم ولی خان صاحب؟ سر اللہ کا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ صاحبزاد بھائی، بہت مشکل ہو گئی، بڑی بارشیں ہو گئیں، اور ابھی کہا جا رہا ہے مزید سپیل بھی آنے ہیں۔ یہ کیا صورتحال ہے اس وقت اور آنے والے دنوں کے حوالے سے؟ خاص طور پہ بعض لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سپٹمبر بھی جو ہے وہ بھی بارشوں میں گزرے گا۔ کیا فور کاسٹ ہے؟ دیکھیں جی، بالکل مونسون کا سیزن جو ہے وہ ہمارے پاکستان میں 3 مہینوں پہ محیط ہوتا ہے، جولائی، اگست اور سپٹمبر۔ تو ابھی تو اگست کا آخری ہفتہ چل رہا ہے، اور آگے یہ اب ہم نے پرسوں سے کوئی 9ویں سپیل کی جو ہے نا وہ فور کاسٹ دے دی ہے۔
2 तारीख तक वो चलेगा, यानी 2 सितंबर तक, और वो भी अच्छी खासी बारिशों का बायस बनेगा मुख्तलिफ इलाकों में, खास तौर पे KPK के इलाके जो है, अपर एरियाज जो है, फिर ये हमारे जो है कैचमेंट एरिया जो जेहलम का है, या इन इलाकों में भी, कश्मीर में भी बारिश का इम्कान है। तो अभी तो सूरत हाल जो है वो इसी तरह चलती रहेगी। और दूसरी सबसे बड़ी बात जिसने हमें ये हमारे लिए ये सूरत हाल पैदा की है, वो ये है कि इंडियन रिजर्वायर भर चुके हैं। तकरीबन ये जो खास तौर पे रावी में जो पानी आ रहा है, ये 3 डैम भर गया था 2 दिन पहले, उसमें जो कैपेसिटी थी उसकी 100% हो गई थी। तो वो उसके बाद डेफिनेटली कोई आप ज्यादा पानी तो अपने पास स्टोर नहीं कर सकता, तो वो पानी छोड़ा गया है। और वो तकरीबन आप कह लें कि जी जसड़ के मुकाम पे अभी हाई फ्लड है, वेरी हाई फ्लड, और वो आगे लाहौर की तरफ बढ़ेगा। तो सूरत हाल थोड़ी सी वो जो है कि आपको पता है कि शाहदरा की कैपेसिटी जितनी भी है वो काफी कम है। तो बहरहाल देखें, हमारे जो स्टेक होल्डर्स हैं PDM में, या जो कुछ NDM में, रेस्क्यू 1122 या जो कुछ भी है, वो लगे हुए हैं इंतजामात या इनको सेटल करने के लिए इशू कि जी कहाँ से पानी को किधर निकाला जाए। उसके बाद देखें जी, सतलज भी अभी तक भी हरी के जो है वो 2,60,000 क्यूसेक दे रहा है पानी, वहाँ पे भी जो है उसकी सतह जो है वो कम नहीं हो रही। तो ये इसका मतलब है कि जी अगले 24 घंटे या 48 घंटे भी ये इसी तरह चलता रहेगा। और उसके पीछे भी तकरीबन भाखड़ा और पोंग डैम है जो सतलज और ब्यास पे हैं, वो भी तकरीबन भरने वाले होंगे, उनमें भी 2% तो मैंने जैसे नजम वली साहब बताया ना कि जी अब आने वाली बारिशें जो है ना वो दोबारा भी हमारे लिए खतरे का बायस बन सकती हैं। चनाब में खैर सूरत हाल दोबारा नहीं होगी, क्योंकि उन्होंने जो पानी छोड़ा है अब उनको अगर स्टोर करना है तो उसके लिए काफी टाइम लगेगा। तो चनाब में वैसे अगर कोई दरिया में वैसे कोई बारिश होती है तो वो पानी आ सकता है, बाकी ऐसी सिचुएशंस नहीं है। तो रावी के बारे में इतलात है ना, और अभी सब मुंतजर भी हैं इस वक्त, तमाम जो डिपार्टमेंट्स हैं उनकी टीमें भी मौजूद हैं शाहदरा पर, रावी पुल पर। लाहौर के हवाले से क्या इतलात हैं, कितना पानी आ रहा है, और लाहौर जो है किस हद तक जो है रावी यहाँ पर शाहदरा हो या इससे आगे निकलते हुए कितना बर्दाश्त कर पाएगा? देखें, रावी जो है उसकी कैपेसिटी बहुत कम हो चुकी है। ये आप देखें कि जब हम कहते हैं ना कि जी हाई फ्लड जो है 1,20,000 पे है, तो उस काफी कैपेसिटी का होता है हाई फ्लड। तो अब जो पानी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इसमें 2,30,000 क्यूसेक पानी जो है ना वो जसड़ से लाहौर की तरफ रवाना हुआ है। अभी रावी सैफन और ये शाहदरा जो है वो 91,000 क्यूसेक तक मीडियम फ्लड तक चले गए, लेकिन हाई फ्लड लेवल अटेन कर लेगा, लेकिन ये उससे भी थोड़ा सा ऊपर जाने के चांसेस है। इसमें वाकया जो सूरत हाल है वो मुझे कुछ अच्छी नहीं लगती कि अल्लाह ताला करे कि खैर सुकून से पानी निकल जाए, लेकिन ये है जो सूरत हाल लाहौर के लिए कोई अच्छी नहीं लग रही है। जी बिल्कुल, ये सियालकोट में जो बारिश हुई, बहुत ज़्यादा बारिश हुई और बड़ी गैर मतवक्को किस्म की हुई, उसका पहले से इल्म था, और ये जो क्लाउड बरस्ट हो रहे हैं जगह जगह, उसकी बार बार खबर आ जाती है, उसके बारे में भी कुछ बताइएगा। देखिए, सियालकोट में जो बारिश हुई है वो उसमें तकरीबन क्लाउड बस्ट वाला फिनोमेना तो निकाल दें, लेकिन मानसून की बारिश का आपको पता है कि होती ऐसे है। सियालकोट में जो हमारा क्लाउड बस्ट का क्राइटेरिया या उसकी डेफिनेशन है कि जी 1 घंटे में 100 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश हो, फिर उसके साथ गस्टी विंड हो या थंडरस्टॉर्म या इस तरह की एक्टिविटीज हो, तो तब हम उसको कहते हैं। लेकिन सियालकोट में 5 से 6 बजे तक जो 1 घंटे का स्पेल था उसमें 84 मिलीमीटर बारिश थी कल। बाकी जो है वो इससे कम ही बारिश है, लेकिन ये है कि बारिश का स्पैन ज्यादा हो गया था और बारिश 403 मिलीमीटर हो गई थी, जो कि अगर 24 घंटे की बारिश की देखी जाए तो सियालकोट जो है उसकी हिस्टोरिकली सबसे ज्यादा बारिश थी। बहरहाल देखें, मानसून में बारिशें होती रहती हैं, और ये आप देखें कि मानसून में यही आप बल्कि ये भी कहते हैं ना कि जी भैंस का एक सींग सूखा होता है और एक गिल्ला होता है, तो ये इस तरह की बारिश मानसून में हो जाती है। लेकिन इस बारिश ने जो है आगे असर जो है ना, पानी का असर जो था
وہ آگے ڈالا تھا کہ جی قادر آباد پہ آپ کا لیول جو ہے وہ 10.5 لاکھ ہو گیا تھا، حالانکہ مرالہ پہ پانی جو انڈیا کی طرف سے آیا تھا 9,17,000 کیوسک تھا، لیکن یہ پانی آگے بڑھ کے 10.5 لاکھ اور اس وقت خانکی سے کراس کر رہا ہے، وہ 10,70,000 کیوسک پانی جا رہا ہے۔ صحیح، یہ بڑی الارمنگ سی سچویشن ہے اور یقیناً صحیح کہہ رہے ہیں صاحبزادہ صاحب، بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ یہ جو سارا پانی ہے اس وقت خیر خیریت کے ساتھ نکل جائے، خاص طور پہ جب لاہور کی بات کی جا رہی ہے، کیونکہ لاہور میں دریائے راوی جو ہے اس کی کیپیسٹی کافی کم ہو چکی ہوئی ہے۔ اب اس کم کیپیسٹی کے ساتھ 1 لاکھ کیوسک پانی اگر اس سے زیادہ آئے گا تو اس میں سے گزرنا جو ہے وہ ایک مشکل پیدا کرے گا۔ یہ ساری صورتحال کیوں پیدا ہو رہی ہے؟ بار بار جو بارشیں ہو رہی ہیں اور ان بارشوں کے ساتھ جو سیلاب آ رہے ہیں، کیا ماضی میں بھی سیلاب آتے رہے تو وہ اتنے ہی خوفناک تھے یا اب کچھ زیادہ آ رہے ہیں؟ مریم شبیر ماہر ماحولیات ہیں، وہ ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، میں ان کی طرف جاؤں گا۔ مریم صاحبہ، کیا وجوہات ہیں اس وقت؟ کچھ زیادہ ہمیں سنگینی محسوس ہو رہی ہے، کچھ زیادہ اس سے پہلے بھی ماضی میں سیلاب آتے رہے مگر اس دفعہ کچھ یوں لگ رہا ہے کہ جیسے زیادہ آ رہے ہیں، بار بار آ رہے ہیں۔ آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں اس ساری صورتحال کو؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی، کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آپ اگر پاکستان کے پچھلے 25 سال کا ڈیٹا اٹھا کے دیکھیں تو آپ کو ایونٹس یہ بتاتے ہیں کہ بہت زیادہ جو ہے وہ فریکوینسی آپ کے کلائمیٹک ایونٹس میں آ رہی ہے۔ پری انڈسٹریل لیول سے لے کے اب تک جو ہے وہ 1.1 جو ہے وہ درجہ حرارت میں تبدیلی آئی ہے، اور صرف 1.1 درجہ حرارت جو آپ کا انکریز ہوا ہے درجہ حرارت، اس کی وجہ سے آپ کی یہ اس وقت فریکوینسیز ہیں کہ آپ کے بہت زیادہ فلڈنگ ہو رہی ہے، کلاؤڈ برسٹ ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو ہیٹ ویوز آپ کی کافی پرولونگڈ ہو رہے ہیں اور بہت انٹینس قسم کے ہو رہے ہیں۔ آپ اس کے علاوہ یہ دیکھیں گے اسموگ کا ایشو آپ کو کافی زیادہ بڑھ گیا ہے، آلدو وہ ڈومیسٹک ایشوز کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، لیکن کلائمیٹ چینج بھی اس میں ایک فیکٹر ہے، اور سردیوں میں آپ کو واٹر اسکیسٹی جیسے ایشوز بھی نظر آتے ہیں۔ تو کلائمیٹ چینج اسی طرح جو ہے وہ بزنس ایز یوزول ایمیشنز کا چلتا رہے گا دنیا میں، کیونکہ ممالک کم اس ریٹ کے ساتھ نہیں کر رہے ہیں جس کے ساتھ کرنا چاہیے۔ تو آنے والے وقتوں میں آپ کو زیادہ درجہ حرارت میں بڑھاؤ نظر آئے گا، جس کی وجہ سے آپ کو جو ہے وہ زیادہ فریکوینٹ جو ہے وہ کلائمیٹ مریم، میں اس میں اصل میں یہ ٹھیک ہے کہ جو چیزیں ہیں، جو وجوہات اپنی جگہ پہ کافی ہمیں چینج نظر آ رہے ہیں، لیکن اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ اس کا حل کیا ہے تو اس پر آپ کیا کہیں گی؟ جی، اس وقت جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے تباہ کاریاں ہمارے پورے ملک میں چل رہی ہیں، میں تو اس کو کلائمیٹ ٹیررزم کہتی ہوں، اور اس کا شارٹ ٹرم کوئی بھی سولوشن نہیں ہے۔ ہمیں اس کے لیے لانگ ٹرم سولوشن چاہیے، جس میں ایفارسٹیشن پہ کام کرنے کی کافی زیادہ ضرورت ہے۔ حکومت پاکستان اس پہ کافی زیادہ کام کر بھی رہی ہے، لیکن ہمارا ٹمبر مافیا انفارچونیٹلی کافی ایکٹیو ہے، اور ان پہ چیک اینڈ بیلنس کرنے کی ضرورت ہے۔ گورننس کے کچھ ایشوز ہیں، ہمیں ان کو فکس کرنے کی ضرورت ہے۔ پروونسز اور فیڈرل گورنمنٹس کے درمیان زیادہ کوآرڈینیشن کرنے کی ضرورت ہے، اور کلائمیٹ ریزیلینٹ انفراسٹرکچر ایک ایسی چیز ہے جس کی بہت زیادہ اب ضرورت ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان سیلابوں کے بعد جو ہے وہ ایک میپنگ اسٹڈی کی ضرورت ہے پورے ملک میں کہ کون کون سے آپ کے کلائمیٹ ولنریبل ہاٹ اسپاٹس ہیں، اور پھر ان اسٹڈیز کی بیس پہ جو بھی آپ کے پاس رزلٹ آئیں، حکومتوں کو چاہیے کہ لوگوں کی ری لوکیشن کا کام کریں۔ جو اربن پلاننگ ہے اس کو مزید افیکٹو کرنے کی پاکستان میں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ صحیح، یہ تو ساری چیزیں جو ہیں ہمیں کرنی چاہیے، آپ کا مشورہ ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی میں آپ کی توجہ دلانا چاہ رہا ہوں وزیر اعظم شہباز شریف کی ایک تقریر کے حوالے سے۔ حال ہی میں انہوں نے کہا کہ جو موسمیاتی تبدیلی ہے اس میں پاکستان کا تو بہت کم شیئر ہے کہ ہم اس کے ذمہ دار ہیں، لیکن ہم متاثر اس سے بہت زیادہ ہو رہے ہیں۔ تو دنیا کو چاہیے کہ وہ اپنی جو اس نے کردار ادا کیا ہے وہ اپنا شیئر بھی ادا کرے، اب اپنی ذمہ داری بھی ادا کرے، پاکستان کو فنڈنگ بھی کرے۔ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہم عالمی برادری سے؟ اس کو کیا کرنا چاہیے پاکستان کے لیے؟ ایک ایسی جی، پاکستان اگر گلوبل ایمیشنز میں دیکھیں تو پاکستان کا گرین ہاؤس گیسز کے شیئر بہت کم ہے، اور اس وجہ سے جو پیرس ایگریمنٹ 2015 میں سائن ہوا تھا اس کے انڈر ٹیکنالوجی ٹرانسفر، جس میں ارلی وارننگ سسٹمز ہیں، کلائمیٹ انفراسٹرکچر، انڈسٹریل ایمیشنز کو جوائن کرنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے، بہتر کرنے کے لیے بھی، تو بہت ساری ہمیں فنڈنگ درکار ہے، ٹیکنالوجی ٹرانسفر، اس کے علاوہ کیپیسٹی بلڈنگ اور کلائمیٹ اڈیپٹیشن، اور فنڈ میں جو ہے وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو
कंट्रीब्यूट करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। ये जो सैलाब हैं बहुत अनफॉर्चुनेट हैं, लेकिन ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज़ है एक तरह से, और ये पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटी है कि जितनी ज़्यादा इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस वक्त हम मोबिलाइज कॉन्सुलेट्स के थ्रू कर सकें, चाहे वो हमारे कंट्री में हैं चाहे अब्रॉड हमारे कॉन्सुलेट्स हैं, उनको जो है वो ऑन ग्राउंड फैक्चुअल रियलिटीज़ बताएं कि हम क्लाइमेट चेंज से किस तरह सफ़र कर रहे हैं, ताकि हमें जो है वो उससे पैसा चाहिए, हमें फंडिंग चाहिए, ताकि हम कम्युनिटीज़ को रीबिल्ड करने में मददगार साबित हो सके। जो है बहुत बहुत शुक्रिया मरियम शबीर साहबा। हमें अपना जो मुकदमा है वो आदरी के सामने रखना है, क्योंकि हम जो क्लाइमेट चेंज है, जो मौसमियाती तब्दीली है, हम उसके उस हद तक ज़िम्मेदार नहीं है जितना उसके असरात जो हैं हम पर आ रहे हैं। कभी हमें सैलाब का सामना करना पड़ता है, और अभी 2022 का सैलाब जो था, जब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ उसका जिक्र कर रहे थे, तो उसकी वजह से भी हमें 30 अरब डॉलर का नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा, हमारी मईशत को नुकसान हुआ। और इस वक्त भी हम अगर अपने नुकसान की तरफ जाते हैं, तो जो आज सियालकोट में सूरत हाल हुई, जो आज नारोवाल में सूरत हाल हुई, बाकी जगहों पर जिस तरह हमें आगे बढ़ता हुआ पानी नज़र आ रहा है, अभी हम लाहौर के लिए दुआ कर रहे हैं क्योंकि एक बड़ा रैला जो है वो दरियाए रावी में आगे की तरफ बढ़ रहा है, तो हमें इनको भी देखना है। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमने यहाँ पर रिलीफ और रेस्क्यू के काम को मरबूत करना है। वो कैसा चल रहा है, सूरत हाल क्या है, जाहिद अली शाकिर जो कि नुमाइंदा है पाकिस्तान टेलीविज़न के, वो हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद साहब की तरफ जाऊँगा। जाहिद साहब, कैसा जो है ये सारे का सारा जो अमल रहा आज नारोवाल में, और जिस तरह वहाँ पर पानी आया, जिस तरह वहाँ पर बारिश हुई, जिस तरह लोग मुतासर हुए, उसके बाद रेस्क्यू का जो ऑपरेशन है, रिलीफ का जो ऑपरेशन है, वो सारा कैसा चल रहा है? जी, जिला नारोवाल में आज जो सैलाबी पानी जो भारत की तरफ से दरिया रावी, नाला बसंतर और नाला डेक में छोड़ा गया था, आज वफाकी वजीर मनसूबाबंदी आसिम इकबाल ने जो भारत की तरफ से पानी छोड़ा गया था दरिया रावी में, आज करतारपुर और जो कॉरिडोर है वहाँ पे उनके अंदर चला गया है। आज वफाकी वजीर मनसूबाबंदी ने हमरा राना मनान जो हैं वजीर चेयरपर्सन है वजीर खानाजात, उनके हमारा जिली इंतजामिया के वहाँ पे लाइन जो है जाहिद साहब से कट की है। जाहिद अली शाकिर नुमाइंदा पाकिस्तान टेलीविज़न नारोवाल हमारे साथ मौजूद, वो इस चीज़ की तफसील बता रहे हैं कि नारोवाल में जो भारत की तरफ से पानी छोड़ा गया, और उस पानी के छोड़े जाने के बाद जो करतारपुर में जो कि वहाँ पर सिखों की एक बहुत ही मोहतरम इबादतगाह है, उनका मुक़द्दस जगह है, जिस तरह वो डूबा और जिस तरह वहाँ पर आपने उसकी वीडियोस भी देखी, आपने तस्वीर भी देखी। जैसा आप करतारपुर की बात कर रहे थे। जी, आज जिला नारोवाल में सैलाबी पानी ने न सिर्फ हजारों एकड़ खड़ी फसलों को नुकसान पहुंचाया है, बल्कि भारत की जानिब से कल रात दरिया रावी में 2,50,000 पानी जो छोड़ा गया था, जिसके बाद आज करतारपुर कॉरिडोर के अंदर सैलाबी पानी दाखिल हो गया है। वहाँ पे दर्जनों अफराद फंस गए थे, जिसके बाद आज वफाकी वजीर मनसूबाबंदी आसिम इकबाल ने इंतजामिया के हमरा बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया है। आज वफाकी वजीर मनसूबाबंदी आसिम इकबाल ने नारोवाल और गिरदोनवा में के देहातों का विजिट किया है और जिली इंतजामिया को हदायत दी है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद साहब तफसील बताने के लिए। और जो करतारपुर में वहाँ पर एहसन इकबाल साहब खुद वहाँ पर पहुँचे, उन्होंने लोगों को इंसामिया की मदद से वहाँ पर उनको रेस्क्यू किया, वहाँ पर उनको बचाया गया। और यही मैं प्रोग्राम के आगाज़ में कह रहा था, वही प्रोग्राम के इख्तिताम पर आपके साथ फिर कहूँगा कि ये एक मुश्किल वक्त है, ये एक तकलीफ़ का वक्त है, यकीनी तौर पर नुकसान हो रहा है और हम कोशिश कर रहे हैं कि जानी नुकसान ना हो, आपके जो ढोर डंगर हैं वो बच जाएं, लेकिन फसलों का नुकसान वो अपनी जगह पर होगा, घरों का नुकसान हो सकता है। हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इन तमाम नुकसानात का भी अजाला करेगी। दुआ करें, आए दुआ करें कि जानी नुकसान ना हो, हमारे आपके प्यारे सब महफूज रहें और हमारे इदारे, ख़ासतौर पे जिस तरह मैंने वफाकी हुकूमत की बात की, सूबाई हुकूमत की बात की, पाक फ़ौज की बात की, मैं यहाँ पर ज़िली इंतज़ामिया की बात करूँगा, 1122 की बात करूँगा, सिविल डिफेंस की बात करूँगा, इन तमाम इदारों की बात करूँगा, ये आपके साथ मौजूद हैं। आइए हम सब मिलकर मुकाबला करें इस मुसीबत का, और उसके बाद अल्लाह करे
کہ یہ وقت گزر جائے اور ہم دوبارہ معمول کی زندگی کی طرف واپس آئیں. اسی دعا کے ساتھ, اسی امید کے ساتھ, اللہ حافظ. درست ہر وقت بر وقت.